अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अल्हम्दुलिल्लाह कहो और कहते ही रहो जब तक सांस बाकी है। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा दिल नरम हो जाए और तुम अपनी मुरादों को पालो तो यतीमों पर रहम किया करो। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कलवंजी हर बीमारी की दवा है सिवाय साम के। मैंने अर्ज़ किया, ये साम क्या है? फरमाया कि मौत। खुश रहने का सबसे अच्छा असूल ये भी है कि जहाँ लगे कि आपकी जगह नहीं, वहाँ खामोशी से खुद को अलग कर लो। मेरे प्यारे नबी ख़ातमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हिजर में तेरे वीरान है दिल की ज़मीं, मैं अगर वार दूँ जान तुझसे, मगर हक़ अदा हो अतायत का मुमकिन नहीं। उनकी यादों का मरकज़ है सीना मेरा, दूर रहकर तो मुश्किल है जीना मेरा। सब्ज़ गुंबद तले हो कभी हाज़री, वो गली चाहिए वो नगर चाहिए। कमली वाले की नगरी में घर मांग लो, मांगने का मज़ा आज की रात है। दिल से हज़ार बार मदीना तुझे सलाम, बहरे चाहत में हलचल जुदाई बने, चश्म से आंसुओं की लड़ी फिर बहे। ज़बत का टूट जाए वहाँ सिलसिला और सले अला फिर ज़बान खुद पड़े। ज़िंदगी की महफ़िल में जब सब्र आता है तो बेशुमार गुनाह उठ के चले जाते हैं। खुश रहने का सबसे अच्छा असूल ये भी है कि जहाँ लगे कि आपकी जगह नहीं, वहाँ खामोशी से खुद को अलग कर लो। रिश्तों के बाज़ार में आजकल वो लोग हमेशा ही अकेले पाए जाते हैं जो ज़बान और दिल के सच्चे होते हैं। कभी कभी इंसान सब कुछ ख़त्म होने के बाद भी मोजज़े के इंतज़ार में रहता है। अल्लाह पाक आपसे उस वक़्त तक वापस कुछ नहीं लेते जब तक उससे बेहतर आपको अता ना कर दें। लहजे में नरमी हो तो अल्फाज भी शफा देते हैं। ज़िंदगी आसान नहीं होती, उसे आसान बनाया जाता है। कुछ सब्र करके, कुछ बर्दाश्त करके और बहुत कुछ नज़रअंदाज करके। इंसान की तमाम परेशानियां दो बातों की वजह से हैं। तकदीर से ज़्यादा चाहता है, वक़्त से पहले चाहता है। जिसकी सुन लो वही फरिश्ता है, न जाने इंसान कहाँ रहते हैं। नमाज मोहब्बत समझ कर अदा करोगे तो अल्लाह तुम्हें दूसरी नमाज के लिए खुद खड़ा कर देगा। लिखने वाले ने क्या खूब लिखा है, ज़िंदगी जब मायूस होती है तभी महसूस होती है। बेहतरीन हमसफ़र की सबसे बड़ी ख़ासियत ये है कि वो आपसे इख्तलाफ और नाराज़गी के बावजूद भी आपका ख्याल रखना और फ़िक्र करना नहीं छोड़ता। वो तो खफा होकर भी साथ नहीं छोड़ता। अल्लाह की नाराज़गी भी कितनी प्यारी है। जो मिल गया वो बेहतरीन है, जो ना मिल सका उसी में बेहतरी थी। खूनी रिश्ते भी कमाल के होते हैं, मुंतज़िर हमारे ज़वाल के होते हैं। ए हासिल खलूस बता क्या जवाब दूँ, दुनिया ये पूछती है कि मैं क्यों उदास हूँ। रिश्ते खलूस से बनते हैं, बातों से नहीं। कुछ लोग बातें करके भी अपने नहीं बन पाते और कुछ लोग खामोश रहकर भी अपने बन जाते हैं। लोग अपनी इज्जत और अनाद खाने के चक्कर में अच्छे से अच्छे रिश्ते खो बैठते हैं। रिश्ते ज़रूरत के हों तो कभी खुशी नहीं देते और जज्बात के हों तो कभी साथ नहीं छोड़ते। मेरे खलूस की गहराई से नहीं मिलते, ये झूठे लोग हैं सच्चाई से नहीं मिलते। मुखलस हैं तो मुख्तसिर हैं, मतलबी होते तो हजूम होता। जो शख्स आपकी पुरखलूस मोहब्बत को ठुकरा दे वो शख्स दुनिया में किसी एक का भी नहीं हो सकता। जब रिश्ते सच्चे हों तो ज़्यादा संभालने नहीं पड़ते और जिन रिश्तों को संभालना पड़े वो सच्चे नहीं होते। लोग अपनी इज्जत और अनाद खाने के चक्कर में अच्छे से अच्छे रिश्ते खो बैठते हैं। रिश्ते खलूस से बनते हैं, बातों से नहीं। कुछ लोग बातें करके भी अपने नहीं बन पाते और कुछ लोग खामोश रहकर भी अपने बन जाते हैं।
لوگ اپنی عزت اور انا دکھانے کے چکر میں اچھے سے اچھے رشتے کھو بیٹھتے ہیں۔ اتنی تکلیف برے حالات کی نہیں ہوتی جتنی اس شخص کے منہ سے تسلی کے الفاظ سن کر ہوتی ہے جس کی بدنیتی سے آپ آگاہ ہو چکے ہوں۔ جو دوسروں کو عزت دیتا ہے اصل میں وہ خود عزت دار ہوتا ہے، کیونکہ انسان دوسروں کو وہی کچھ دیتا ہے جو اس کے پاس ہوتا ہے۔ سخت ہاتھوں سے بھی چھوٹ جاتی ہیں انگلیاں، رشتے طاقت سے نہیں محبت سے تھامے جاتے ہیں۔ اگر کچھ سیکھنا چاہتے ہو تو خلوص نیت شرط ہے، کیونکہ سچا مرید جھوٹے مرشد سے بھی کچھ پا لیتا ہے، لیکن جھوٹا مرید سچے مرشد سے بھی کچھ نہیں پاتا۔ خوبصورت مرد وہی ہوتا ہے جو عورت کی عزت کرنا جانتا ہے، اس سے محبت کرنا جانتا ہے، اس کی اہمیت سے واقف ہوتا ہے، ہر رشتے کا تقدس بحال رکھتا ہے۔ چہروں سے اور قد کاٹ سے مرد خوبصورت نہیں بن جاتے۔ ماں کے بعد جو ہستی کسی مرد کو سنبھالتی ہے، اس کا خیال رکھتی ہے، وہ اس کی بیوی ہے، مگر کچھ مرد اس حقیقت کو تسلیم کرنے میں تاخیر کر دیتے ہیں، اور جو وقت پہ مان جاتے ہیں وہ مثبت اور خوشحال زندگی جیتے ہیں۔ جب کسی کی بیٹی کو لے کر جاؤ تو اللہ کے واسطے سلوک اچھا کرو۔ خون کے رشتوں میں بھی ایسے حرامی لوگ دیکھے ہیں جو اپنوں سے جلن، حسد، منافقت کرتے ہیں، جبکہ غیروں کی غلامی اور دلالی کرنے پر فخر محسوس کرتے ہیں۔ وہ گھر جلد ٹوٹ جاتے ہیں جہاں بہو سے زیادہ اہمیت شادی شدہ بیٹی کو دی جاتی ہے۔ ہر ایک کو اس کا مقام دیں جو اس کا حق ہے۔ عورت کتنی بھی بہادر ہو، کتنی بھی ضبط کرنا جانتی ہو، مگر وہ ایک نگاہ ایسی ضرور چاہتی ہے جو دیکھتے ہی جان لے کہ آنکھیں تھکن سے لال ہیں یا ضبط سے۔ ہم کہیں یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کہیں امتی امتی، تیری قسمت پہ لاکھوں سلام۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا مدینہ، وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے۔ ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، بندے تو بہت مل جائیں گے، آقا نہ ملیں گے۔ تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا۔ ملتا ہے سکون آخر سرکار کے قدموں میں، جب دل کو کوئی سچا دلدار نہیں ملتا۔ ہر غم مٹ جاتا ہے سرکار کی بستی میں، ملتی ہے دوا لیکن بیمار نہیں ملتا۔ وہ ایک ہی نگری ہے سلطان دو عالم کی، جہاں نگری میں سننے کو انکار نہیں ملتا۔ بابا کہتے ہیں دکھ تو روحانیت کی سیڑھی ہے، ان سے مت گھبراؤ، خوشی مناؤ کہ اس مہربان رب نے تمہیں چن لیا۔ بعض لوگ زندگی میں بہت دیر سے ملتے ہیں، اتنی دیر سے کہ ہم چاہیں بھی تو انہیں اپنی زندگی کا حصہ نہیں بنا سکتے۔ میں پاگل سی تو ہوں، چھوٹی سے چھوٹی بات نوٹ کرتی ہوں، ذرا ذرا سا رویہ محسوس کرتی ہوں، اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے لیے خسارے اور پچھتاوے خریدتی ہوں، اپنی جان سے پیاری چیز سے بے خوشی دستبردار ہو جاتی ہوں، اور میرا کسی سے کوئی گلہ نہیں بنتا ہی نہیں۔ جیسی بھی ہوں اپنے حال کی خود ذمہ دار ہوں۔ اب چاہے مجھے کوئی خود غرض کہے، منافق کہے یا بے حس، مجھے پرواہ نہیں۔ اس سے میں کیوں بتاؤں میں نے اس کو کتنا چاہا ہے۔ بتایا جھوٹ جاتا ہے کہ سچی بات کی خوشبو تو خود محسوس ہوتی ہے۔ میری باتیں، میری سوچیں اسے خود جانے دو۔ ابھی کچھ دن مجھے میری محبت آزمانے دو۔ نصیحت کیجیے مگر شرمندہ نہ کیجیے، مقصد دستک دینا ہوتا ہے، دروازہ توڑنا نہیں۔ خاموش سا ماحول اور بے چین سی کروٹ، نہ آنکھ لگ رہی ہے نہ رات کٹ رہی ہے۔ عمر کا تعلق سالوں سے نہیں ہوتا، بعض اوقات انسان عین جوانی میں صدیوں پرانا ہو جاتا ہے۔ بعض لوگ زندگی میں بہت دیر سے ملتے ہیں، اتنی دیر سے کہ ہم چاہیں بھی تو انہیں اپنی زندگی کا حصہ نہیں بنا سکتے۔ آدمی عورت کی عزت اس کے کردار یا خوبصورتی کی وجہ سے نہیں کرتا، مرد عورت کی عزت اپنے ظرف کے مطابق کرتا ہے۔ کم ظرف انسان کسی عورت کی بھی عزت نہیں کرتا، جبکہ ایک اعلیٰ ظرف انسان اس عورت کو بھی عزت دیتا ہے جس کی بے ظاہر معاشرے میں کوئی عزت نہیں ہوتی۔ ایک دن وہ جھنجھلا کے بولا، تمہیں سب شکایتیں مجھ سے ہیں؟ تو میں نے سر جھکا کے کہا، نہیں،
مجھے سب امیدیں تم سے ہیں۔ توبہ ایک ایسا دروازہ ہے جو موت کی ہچکی تک کھلا رہتا ہے۔ دعا ایک ایسا عمل ہے جو تقدیر کو مات دے سکتی ہے۔ ضمیر ایسا ساتھی ہے جو ہمیشہ حق کی راہ دکھاتا ہے۔ بعض اوقات آپ کو اپنا اندر خالی محسوس ہوتا ہے۔ ایک کمی سی یقین کریں وہ کمی کسی اور کی نہیں، اللہ تعالیٰ کی محبت کی کمی ہوتی ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔